مجمع کافی جڑے بندے باہر بیٹھے مہربانی کرو امام بارگاہ تشریف لے آؤ سلوات سارے پڑھ مل کے با آواز بولا خراسان دے شاہ نو سجدے ہن کیوں لوگ غریب رضا ہے خراسان دے شاہ نو سجدے ہن کیوں لوگ غریب رضا ہے میں سائل بن کے پوچھتا ہاں اے بھی کوئی محکوم سمجھا ہے تے ڈٹھی رل دی گم دے جنگلاں وچ جدا بین غریب برائے اکھ ویر غریب مل سکی تیرے ویر دی چھیکڑی سار جنات سر بھی ذاکر یاد محمد دلال انتظار خان کرو سر وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في عز سعد وفي كل سعد من سعد الليل والنهار ولي محافظ مقائد مناسل ودليل معين حتى تسكنه أرضك وتمتعه فيها طويلا رب صلى الله محمد وعجل فرج آل محمد واجب سمجھ کے بابا دے بلند صلوات پڑھو صلوات علی تہاڈی او عبادت ہے جن دے وچ لا شریک بھی شریک ہے بلند تر صلوات نعرہ تکبیر واجب خالق کے اکبر دا نام باوازے بلند چو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام حسینیت سب کو لو حسینیت بلند آواز نال بولو حسینیت اس طرح نہیں مجلساں حسین بادشاہ دے نام نال منسوب ہے ہاتھ بلند ہون بولو حسینیت یزیدیت اہل بیت دے دشمناں تے لعنت اہل بیت دے ہر دشمن تے لعنت پاک سیدہ دے قاتل تے لعنت سلوات سارے احباب بلند آواز نال پڑھو آزاد مجلس سے تھک کے نہیں سارے رل کے بابا دے بلند سلوات پڑھو در شبیر کی مٹی جو سر کا تاج ہو جائے زمین پہ بیٹھے بیٹھے ہی مجھے معراج ہو جائے بول سکتے ہو کہ سر کی زبان ہلائی کرو زمین پہ بیٹھے بیٹھے ہی مجھے معراج ہو جائے زمین پہ بیٹھے بیٹھے ہی مجھے معراج ہو جائے خیرات دینا بند کر دے اگر کربلا والے خیرات دینا بند کر دے اگر کربلا والے وہ تو اسی کیا یہ دنیا دانے دانے کے لیے محتاج ہو جائے سارے علی علیہ ہاتھ بلند کرو بولو ہے دری وہ با مراد بنی اور با اصول بنی وہ با مراد بنی اور با اصول بنی سر چو بھی ویکھو میرے پاس ہستی کون جانا میں تعارف کرانا چاہتا وہ با مراد بنی اور با اصول بنی یہ سب سے پہلی ہے جو دور گئے رسول بنی جا کے تو صحیح نہ یار اللہ بات ہے یہ سب سے پہلی ہے جو دور گئے رسول بنی اس کی عزت و عظمت میں رقم کروں کیسے وہ کتنی با
پاک تھی جو مادر بتول بنی. سارے بولو سارے علی والے حج بلند ہے علی. اتنا ایک دو شیر قصیدے دے ایک جٹ ڈیڈ وائن اتنی آئی تھی نوکری حاضری رہی ہے. ایک دن مدینے دے وسطی عورتاں مستورات کٹھیاں ہو کے پاک محمد دی اکلوتی دھی دے کول حاضر ہوئیاں. انہاں نے پوچھا حسنین شریفین دی اماں پاک محمد دی اکلوتی دھی ہیں ساڈا دل چاہدے کہ اپنے فضائل اپنے اختیارات سو اپنی زبانی بیان کرو. پاک محمد دی پاک دھی نے مستورات دے پاس ویکھ کے جڑے اپنے فضائل اپنے اختیارات انہاں مستورات حسین جناب دے پروگرام ہوئے تے پڑھیے قصیدہ جی اتھوں لگ کے آخر ہلالی تک سارے مل کے بابا دے بلند سلوات پڑھو. جڑے بندہ سلوات نہیں پڑھتے تو سلوات یاد کوئی نہیں ہے. میرے نال کوئی ناراضگی بن گئی ہے. I'm
ماتم کرنا حسین کے نام سچ بھائی